علامہ جمال الدین قاسمی شام کے بہت بڑے عالم گزرے ہیں، وہ ایک مرتبہ جا رہے تھے، کچھ لوگوں کو دیکھا کہ بیٹھ کر گپ شپ کر رہے ہیں، تو اس کو ان کو دیکھ کر کہنے لگے اگر وقت کوئی ایسی چیز ہوتی جو خریدی جا سکتی تو ان کا وقت ہم خرید لیتے، ہمیں ضرورت ہے. حقیقت تو یہ ہے ایک ایک لمحہ بہت قیمتی، ایک سبحان اللہ بہت قیمتی ہے، اس کی قدر و قیمت وہاں جنت میں جا کر ہوگی. حدیث میں آتا ہے جنتی جنت میں پہنچنے کے بعد ان کو اگر افسوس ہوگا تو ایک چیز کا ہوگا، وہ اپنا وہ وقت جو اللہ کے ذکر کے بغیر گزرا، تمنا کریں گے کاش ہم اس وقت میں اللہ کا ذکر کرتے. گویا حالانکہ جنت مل گئی ہے، اب کسی افسوس کی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہاں اللہ کے ذکر کی جو اجر اور ثواب اور اس کے اوپر اللہ نے جو نوازا وہ دیکھیں گے تو حسرت ہوگی. تو حقیقت تو یہ ہے کہ ہمیں اللہ نے موقع دیا چلتے پھرتے بھی اپنی زبان، ہمارے اکابر کیا 125، اس میں ذات کا جو معمول ہوتا تھا نا، چلتے پھرتے اللہ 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 اللہ، ان کی ہر سائے پاس انفاس میں بھی جو اللہ اللہ کرتے ہیں، وہ اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہمارا کوئی سانس جو ہے اللہ کی یاد سے خالی نہیں جانا چاہیے. بہرحال اللہ نے زندگی دی ہے، اس زندگی کو تعمیری اور گویا مفید کارآمد کاموں میں استعمال کرنا چاہیے. ایک ایک منٹ کی قدر کریں گے تو اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی نوا، پھر اللہ تعالیٰ اوقات میں برکت دیں گے اور اس کی وجہ سے آدمی کو پھر خود ہی اللہ تعالیٰ اس سے کام آ رہی ہے. جتنے بھی اکابر ہیں ان کے حالات پڑھو تو آپ دیکھیں گے کہ وہ ایک ایک لمحے کو وصول کرنے کا اہتمام کرتے تھے، اس کے ساتھ پھر ان کی نیتیں ان کے ارادے گویا ہر وقت یہ کہ گویا ہم یہ کام اللہ کے لیے کر رہے ہیں، اخلاص اور اسی کے احتساب، ان چیزوں کا بھی اہتمام ہونا چاہیے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق اور سعادت عطا فرمائے.